बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से, उस पहलू के हवाले से जो हमारा मुस्तक़बिल है, जिससे बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता हैं, जिन्होंने इस तहरीक आज़ादी को आगे लेकर चलना है, वो है कश्मीरी यूथ। कश्मीरी यूथ जिसकी परवरिश ऐसे माहौल में हुई जब उन्होंने अपने बाप को, अपने चचा को, अपने मामू को, अपने भाई को जो है वो शहीद होते हुए देखा। कई तो ऐसे हैं जिनके जो प्यारे हैं उनके जसद खाकी आज तक उनको नहीं मिल सके। एक ऐसे माहौल में, एक ऐसे जंगनुमा माहौल के अंदर उनकी परवरिश हुई। उनकी माँ ने उनको बताया कि जब तक आज़ादी नहीं मिलती ये जंग जारी रहेगी। एक वक्त तक 1989 से ये मामला अगर हम बिलखुसूस देखना शुरू करें तो जो कश्मीरी यूथ थी, चाहे वो छोटा सा बच्चा ही क्यों ना हो, अगर वो कोई कुछ और नहीं कर सकता था तो कम से कम वो पत्थर ज़रूर उठा के हिंदुस्तानी फ़ौज को मारता था और ये पैगाम देता था, ये मैसेज देता था कि मुझे अभी बड़े होने दो और मैं तुम्हें देख लूँगा और मैं इस तहरीक को आगे लेकर जाऊँगा। बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी शहीद सबसे बड़ी एग्ज़ाम्पल हमारे सामने, जिन्होंने यानी उनके साथ 3-4 ऐसे साथी थे जिन्होंने मिलकर पूरी इंडियन आर्मी को वर्ता हैरत में डाल दिया था। फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो गई थी और उनकी रातों की नींद हराम हो गई थी। लेकिन हिंदुस्तान ने इसको, इस पूरे प्रोसेस को, एस्पेक्ट को इग्नोर नहीं किया। उन्होंने यूथ को देखा कि यूथ बल्ज मकबूजा कश्मीर में खासा है, अब इसको कैसे तोड़ा जाए। उन्होंने 2 इसके ऊपर महाज़ों के ऊपर काम किया। पहला महाज कि इनको एक ऐसे नशे की लत में डाल दिया जाए जिसकी वजह से इनका जो फोकस है, इनकी जो तरजीहात हैं, उनका ख़ात्मा हो सके। दूसरा उन्होंने ये किया कि मकबूजा कश्मीर के अंदर जो इंडिपेंडेंट था अपॉर्चुनिटीज़ के लिहाज से, वो हिंदुस्तान की दूसरी रियासतों को नौकरियां देते थे। उसके अंदर उन्होंने ये किया कि आर्टिकल 370 और 35A के ख़ात्मे के बाद वहाँ पे हिंदुस्तान के लिए मकबूजा कश्मीर को खोल दिया। जब हिंदुस्तान के लिए मकबूजा कश्मीर को खोल दिया तो जो अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल थी कश्मीरियों के लिए, वो अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं महदूद हो गई। और आज ये हालत है कि यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज हो, वहाँ का जो PhD नौजवान है, जो डॉक्टरेट करके, इतनी मेहनत करके, ज़िंदगी का सारा सरमाया लगा के वो डिग्री हासिल करता है, वो रोड साइड पे खड़े होके ड्राई फ्रूट बेच रहा है, वो जूस बेच रहा है। और उस नौजवान को बिल्कुल दीवार के साथ लगा दिया गया। इन 2 एंगल्स पे जो इस वक्त मनोज सिन्हा है उसने काम किया। और नशे की जो सूरत हाल है वो तो इस कदर फैल गई है, यानी इंडियन स्टेट्स में अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जिसका नशा इस्तेमाल करने का रेट था वो पंजाब का था। और पंजाब में भी एक बड़ी सोच के साथ ये काम किया गया था कि वहाँ का जो नौजवान है वो पंजाब को हिंदुस्तान से अलग करवाना चाहता था, उसको भी इस लत में डाल दिया गया। अब मकबूजा कश्मीर का ये हालत है कि 1 मिलियन से 1.5 मिलियन तक यूथ ऐसी है जो नशे की लत में मुब्तला हो चुकी है। और ऐसे ऐसे सूरत हाल हो गई है कि वो घरों की चीज़ों के बेचने तक नौबत आ गई है। हस्पतालों की जो सहूलियात हैं ना होने के बराबर हैं। आज इस संजीदा मौजू पर बात करने की हम कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि किस हद तक हिंदुस्तान ने इसके अंदर प्लानिंग की और अपनी इस प्लानिंग को वो आगे बढ़ा रहा है। बड़े ज़बरदस्त पैनल ने हमें ज्वाइन किया, तारुफ करवा देते हैं। बैरिस्टर सुंदस मलिक साहिबा ने हमें ज्वाइन किया स्टूडियोज़ में। आप लीगल माइंड हैं और मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है उस पर बड़ी गहरी नज़र रखती हैं। डॉक्टर तैमूर खान इंटरनेशनल अमूर के ऊपर महारत रखते हैं, हमारा साथ दे रहे हैं। अली रज़ा सैयद साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बड़ी बेबाक आवाज़ कश्मीरियों के हवाले से, ब्रसल्स हो, यूरोप हो, जहाँ कहीं आप कश्मीरियों के हवाले से आवाज़ सुनेंगे यूरोप के अंदर, वो अली रज़ा सैयद साहब उसमें हरावल दस्ते का काम जो है वो अदा करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सैयद आरिफ बहार साहब, मुज़फ़्फ़राबाद से सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार, अक्सर हमारे प्रोग्राम का हिस्सा रहते हैं
اور شارٹلی ہمیں چودھری لطیف اکبر صاحب بھی دوسرے موضوع کے لیے جوائن کریں گے. آپ تمام پینلسٹ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس سے پہلے سوالوں کا باقاعدہ آغاز کیا جائے, آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں. مقبوضہ جموں و کشمیر پر قابض ہندوستانی حکومت نے کشمیریوں کو معاشی طور پر کمزور کرنے اور محتاجی کی زندگی کی طرف دھکیلنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. مایوسی کے شکار کشمیری عوام مجبور ہو کر نشے کے عادی ہوتے جا رہے ہیں اور صورتحال دن بدن گھمبیر ہوتی جا رہی ہے. ہندوستان کی معاشی دہشت گردی نے کشمیریوں کو مالی طور پر اس قدر کمزور کر دیا ہے کہ 22 لاکھ سے زائد کشمیری نشے کی لت میں مبتلا ہو گئے ہیں. نشے میں مبتلا افراد میں سے زیادہ تعداد 18 سے 35 سال تک کے نوجوانوں کی ہے. صورتحال مسلسل خراب ہونے کی ایک وجہ کشمیریوں کے لیے سرکاری نوکریوں کے لیے دروازے بند ہونا اور کاروبار کے لیے قانونی رکاوٹوں کا حائل ہونا ہے. کشمیری اپنی ہی سونا اگلنے والی سرزمین پر ظلم و ستم کے علاوہ بھوک کا شکار ہو رہے ہیں. مقبوضہ کشمیر میں نشہ آور اشیاء کا استعمال اب محض تشویش کا باعث نہیں رہا بلکہ بحران بن چکا ہے جس نے کشمیریوں کی زندگیوں اور مستقبل کو خطرات لاحق کر دیے ہیں. مقبوضہ کشمیر میں بڑھتی ہوئی سماجی تباہی ہندوستانی حکومت کی سنگین غفلت کی عکاسی ہے جس نے فروغ سیاحت کی آڑ میں شراب کی دستیابی کو آسان بنایا. کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما میر وائز عمر فاروق سمیت کشمیریوں نے کشمیری نوجوانوں کی بے روزگاری اور منشیات کے بڑھتے ہوئے بحران پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے صورتحال کا ذمہ دار لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی زیر قیادت قابض انتظامیہ کو ٹھہرایا ہے اور مطالبہ کیا ہے کہ کشمیریوں کو جینے کا حق دیا جائے تاکہ وہ نشہ چھوڑیں اور کاروبار یا ملازمتوں کے ذریعے اپنے خاندان کے لیے روزی کمانے کے قابل ہوں. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی, اس پہ ایک شارٹ بھی ہے, آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں. Recently, I heard, as you are saying, that we have more than 10 lakh people. This is an estimate which could be true, and it could be more than that, unfortunately. As per the estimates also, we have gone beyond Punjab prevalence. Punjab is around 1.5, 1.5%, and we have gone beyond 2% in opioid prevalence in our population in the UT of J&K. ڈرگ ایڈکٹ یہ کنٹینیو آسان مز گیا یہ ٹھیک البتہ یہ أکس ست کٲم تہِ کران چلاوان گٲڑۍ رات چھس تم چھٹی کٔرمٕژ دوٚپنس وٕچھن مےٚ تمہِ آیہِ آز کٲم تہٕ پتہٕ گٔے کٲم تہٕ رات ژیٖرۍ چھِ یہِ آمُت گرٕ تہٕ کٔرمٕژ چھس کٲم چوٗرمُت چھس ماجہِ ہوٚٹ. بچن نوان ڈرگس والن چرسہٕ والن نوان امن کیٛازِ واپس تراوان یم تمن نفرن تھاوان بند یم نفر بند تھاون کہین تمن نفرن یل تراوان یم نفر بند تھاون. تُہۍ ؤنِو حظ اتھ گژھِ کانٛہہ تحقیق کتھ گژھِ گرِ گرِ حظ گژھِ یہِ گژھُن کِہیٖنۍ کیٛازِ بہٕ تہِ حظ چھس بچہِ واجہِ مےٚ تہِ حظ چھِ صبحس لٔکٕس کوٗر انٕنۍ مےٚ حظ چھِ اکھ بٔچی مےٚ حظ چھِ صبحس نٮ۪بر کڑٕنۍ سۄ بٔچی. ہمارے پاس اب بہت ارلی یہ آ رہے ہیں نا, لائک ارلیئر 20s میں آتے تھے, تو ابھی ہمارے پاس ٹینز میں آ رہے ہیں, مے بی 12, 13, 14, which is very young, at a very early age we are getting the now patients. So that is quite alarming. The numbers are still increasing. We see around about 40 to 50 patients of addiction related cases every day. And the kind of addiction we are seeing is very dangerous. Most of them are using illicit drugs like heroin, brown sugars, and that too through a very dangerous mode. That's they are taking these drugs through injection mode, and which is very dangerous. میں سب سے پہلے آپ کو شامل کروں گا علی رضا سید صاحب. فرمائیے گا, یہ جو اتنی تشویشناک صورتحال ہے, رپورٹ اور شارٹ بھی آپ نے ملاحظہ کی, جو ڈیٹا اور فگرز وہ بھی سامنے آ رہے ہیں. ایک تو یہ صورتحال یہاں تک پہنچی کیسے, دوسرا اس صورتحال کا ذمہ دار کون ہے, اور تیسرا اس کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے؟ دیکھیں, جو آکوپیشن فورسز ہوتی ہیں, جو جنہوں نے اپنے مقاصد حاصل کرنے ہوتے ہیں, اور خاص کر انڈیا جس طریقے سے 27 اکتوبر 1947 سے وہاں پہ قابض ہے جی, انہوں نے مختلف اسٹریٹجیز بنائی. ان میں سے ایک اسٹریٹجی تو یہ ہے کہ جو ڈیموگرافی کس طرح چینج کرنی ہے, وہ انہوں نے 5 اگست 2019 کے بعد اس پہ کام شروع کر دیا. اس سے پہلے ان کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ یہ جو یوتھ ہے یا کشمیری جو ہیں, ان کو جو ریزسٹنس ہے اس سے دور کیا جائے. اس کے لیے کون کون سے طریقے چاہیے. اس سے پہلے
یہ آپ ہر جگہ، ہر اس جگہ کو دیکھیں، دنیا کے اس خطے کو دیکھیں جہاں پہ آکوپیشن ہے، اور وہاں پہ جو آکوپیشن فورسز کے عزائم ہوتے ہیں ان کو مختلف کیٹیگریز میں وہ تقسیم کر کے اس پہ عمل درآمد کیا جاتا ہے. جی جہاں تک مقبوضہ کشمیر کا تعلق ہے، مقبوضہ کشمیر میں بھارت نے ایک لانگ ٹرم پالیسی بنائی ہوئی، اور اس لانگ ٹرم پالیسی کے تحت انہوں نے پہلے دیکھیں کہ کس طریقے سے ہمارے بچوں کو شہید کرتے رہے، آج بھی کر رہے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے جو آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کر کے کشمیریوں کو نوکریوں سے نکالنا شروع کیا. جو انڈینز ہیں، جو غیر ریاستی ہیں، ان کو لا کے ان کی جابوں پہ وہ ان کو تعینات کیا. اور یہ سارے پروسیس کو اگر دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی ہی گھناؤنی سازش کے تحت یہ کیا جا رہا ہے کہ وہاں کی جو یوتھ ہے اس کو ایڈکٹ کیا جائے، اس کو جو اصل جو ان کے مقاصد ہیں، جس کے لیے، کیونکہ آج تک بھارت کے اندر کی ریاستیں جتنی بھی ہیں ان کو اگر آپ دیکھیں اور مقبوضہ کشمیر کو دیکھیں جو آکوپائیڈ ہے، ان کے درمیان جو تعلیمی لحاظ سے، اکنامیکلی آپ دیکھیں، ہر لحاظ سے کشمیر جو تھا وہ بہت آگے تھا. لیکن انہوں نے اس کو بھی ختم کرنے کے لیے، آپ کے سامنے ہے کہ انہوں نے جو پھلوں کے باغات تھے ان کو بھی تباہ کیا، جو انوائرمنٹل دہشت گردی ہے وہ بھی جاری ہے. اس کے علاوہ انہوں نے یہ ایک پلاننگ کے تحت یوتھ میں یہ رجحان پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، وہاں پہ اویلیبل جو ڈرگز ہیں ان کو پہنچایا، تاکہ کشمیری جو ہیں وہ، ایک تو ہے کہ ان کے لیے نوکری کو دروازے بند ہوئے، دوسرا ان کے ساتھ یہ ہوا کہ ان کو جب وہ گھر والوں کے ساتھ، یا اپنے، جس طرح آپ نے ذکر کیا شروع میں، ایک MBBS ڈاکٹر جو ہے وہ ریڈی لگا رہا ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا وہ جو اس نے محنت کی تھی، اس کے بعد جو اس کے پاس اس کو رزلٹ ملا ہے، کیا اس سے وہ خوش ہوگا؟ نہیں، وہ محنت تو کر رہا ہے، لیکن اس کی جو اندر کی آواز ہے، وہ اپنے اس غم کو، اس غصے کو دبانے کے لیے انہوں نے ایک یہ جو ڈرگز کے صورت میں ان کے سامنے رکھا ہے، تاکہ وہ اس کو استعمال کرنا شروع کریں. تو یہ بڑی خطرناک اسٹریٹجی ہے انڈینز کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمیں ایک آگاہی مہم چلانی چاہیے، اور ہمیں جو ہماری APHC ہے، ہمارے یہ آپ نے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا ہے شاہ جی. میں واپس بھی آتا ہوں کہ کاؤنٹر کرنے کی اسٹریٹجی کیا ہو سکتی ہے. میں اس میں شامل کروں گا ایڈوکیٹ سندس ملک صاحبہ. یہ فرمائی گا، انڈیا کا یہ الزام ہے کہ یہ جو منشیات ہے یہ LOC یا بارڈر سے آتی ہے اور یہ کراس ہو کے آتی ہے. یہ بتائیے گا کتنا مذاکرہ خیز قسم کی یہ اسٹیٹمنٹ ہے کہ تم نے بارڈر پہ الگ فورس تعینات کی ہوئی ہے، LOC پہ الگ فورس تعینات کی ہوئی ہے، مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کے لیے تم نے 1.5 ملین سیکیورٹی فورسز کو وہاں پہ تعینات کیا ہے. از اٹ پاسبل کہ ان کی ساز باز کے بغیر اتنے بڑے پیمانے کے اوپر منشیات انڈیا سے ٹرانسفر ہو سکے، یا یہ خود منشیات کو بطور انسٹرومنٹ کے طور پہ استعمال کرتے ہیں؟ یہ جو آپ کا سوال ہے اس کے دو جواب ہو سکتے ہیں، and both of them end up looking bad for India. Number one تو یہ کہ despite making Jammu and Kashmir the highest militarized zone in the region and across the globe, اس کے باوجود ہندوستان جو ہے نہ پہلگام میں ہونے والے کسی واقعے کو روک سکتا ہے، نہ پلوامہ میں ہونے والے کسی واقعے کو روک سکتا ہے، اور نہ ہی جو الزام اب وہ لگا رہے ہیں کہ جو ڈرگز کا انخلاء ہے جموں اینڈ کشمیر میں وہ پاکستان کے تھرو ہے، نہ اس کو وہ روک سکا ہے. تو ایک تو جواب یہ ہے دیٹ دے ہیو فیلڈ ایز اے اسٹیٹ، دے ہیو فیلڈ ایز اے سیکیورٹی انٹرپرائز ٹو اشور دیئر پرومس آف نیا کشمیر، نمبر ون. دوسرا جواب اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ جو انڈین گورنمنٹ ہے، انڈین ملٹری ہے، اور جو پیرا ملٹری فورسز ہیں وہ کمپلیسٹ ہیں اس سب کی، یہ جو ڈرگز کا ایک انخلاء ہے جموں اینڈ کشمیر کے ریجن میں، اس کے ہونے میں کمپلیسٹ ہیں.
اور یہ بھی مجھے نہیں لگتا کہ مودی گورنمنٹ کے لیے کوئی ایک اچھی امیج ہے. لیکن اس میں ایک چیز ضرور میں مینشن آپ یہ کرنا کہنا چاہوں چاہتی گی. ہیں عام الفاظ کے جی. اندر کہ ایک ایسی پیرلل اکانومی مقبوضہ کشمیر کے اندر انڈین فورسز چلا رہی ہیں اپنی تنخواہوں کے علاوہ کہ وہ ڈرگ سپلائی کرتی ہیں اور اس سے پیسہ بناتی ہیں. جی ایسے ہی ہے؟ میں اس پہ آپ کو کلیئرٹی کے ساتھ یہ بتانا چاہتی ہوں کہ تھرو سیورل اکاؤنٹس by sources within the Jammu and Kashmir occupied Jammu and Kashmir territory, ہمیں یہ بات پتہ ہے کہ آپ کو سب سے زیادہ جو یہ انجیکٹیبل ڈرگز ہیں جیسے ہیروئن ہو گئی یا اس طرح کی جو ادویات استعمال کی جاتی ہیں نشے کی, یہ آپ کو چیک پوسٹس کے پاس ملتی ہیں. ٹھیک ہے. Since the abrogation of Article 370 and 35A, جب سے انڈیا کے لیے جیسا آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں کہا کہ کشمیر کو اوپن کیا گیا, تب کشمیر اوپن ہوا ہے 1.3 million individuals who are currently considered addicts. ٹھیک ہے. آپ کے 13 لاکھ نوجوان جو ہیں وہ اس وقت ڈرگ ایڈکٹ ہیں, اور وہ اپنی جو بھی کمائی جو تھوڑی بہت ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہاں پہ ان امپلائمنٹ کا ایک بہت ایشو ہے, اس کے باوجود بھی اپنی کمائی کا 88,000 تک وہ ان ڈرگز کو خریدنے میں لگا دیتے ہیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اسٹیٹسٹکس صحیح ہے. جی. 33,000 سرنجز آپ کو برآمد ہو رہی ہیں جو وہاں پہ نوجوان استعمال کر رہے ہیں, جس کے رزلٹ میں 70% آف دی انڈیویجولز ہو کم اپ ود دی ہیپاٹائٹس سی جو بیماری ہے, جو ایک مضر بیماری ہے, بہت خراب بیماری ہے, اس کے 70% جو وکٹمز ہیں وہ ہیں جو نیڈل ایکسچینج کے تھرو ایک دوسرے کو یہ بیماری ٹرانسمٹ کر رہے ہیں. تو جیسا کہ سید صاحب نے بھی کہا اور جیسا کہ آپ نے بھی کہا, India is not only imposing an apartheid or an occupation on the people of Jammu and Kashmir, it is basing it on the Israel model and perfecting the Israel model to completely subjugate the youth who is there to resist against this occupation. تو یہ بڑا ایک جس کو کہتے ہیں چانکیہ موو جو بڑی ان کو پسند ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ یہ مانا نہیں جا سکتا جو انڈیا کا نیریٹو ہے کہ کسی طور پہ بھی اتنی بڑی فورسز کی موجودگی میں کسی اور جگہ سے اتنی بڑی تعداد میں منشیات جو ہے وہ امپورٹ کی جا سکے مقبوضہ کشمیر کے اندر. یہ اس کے اندر انڈین فورسز کی انوالومنٹ ہے, وہ پیسہ بنا رہے ہیں, انڈین اسٹیٹ اس کے اوپر کمپلیسنٹ ہے اور وہ چاہتی ہے. اور یاسر صاحب ہمارے پاس آن گراؤنڈ رپورٹس موجود ہیں جو ہمیں اس بات کو واضح کرتی ہیں کہ دس از بینگ ڈن انڈر the patronage of the Indian military and the Indian paramilitary forces, اور of course اس کی اجازت بھی ان کو کہاں سے آ رہی ہے, right from the top. تو یا تو وہ یہ مانیں کہ ہماری ملٹری کرپٹ ہے اور وہ فیل ہو گئی ہے جموں اور کشمیر میں, ماننے کی کیا ضرورت ہے, اور جو نہ مانے تو ساری دنیا تو اس بات کو مان ہی رہی ہے. اور نمبر 2 یہ بھی وہ مانیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں تاکہ ہم کشمیر کے مدعے کو فردر اینڈ فردر کمپلیکیٹ کرتے جائیں, وہاں کے نوجوانوں کی اس طریقے سے اور اس طریقے سے ہر طریقے سے نسل کشی کی جائے, چاہے وہ بندوق کی گولی ہو یا نشے کی گولی ہو. صحیح ہو گیا. میں اس میں سید عارف بہار صاحب آپ کو شامل کروں گا. یہ فرمائیے گا کہ انڈیا کی جو صورتحال ہے, مقبوضہ کشمیر کا نوجوان اگر نوکری کے لیے جاتا ہے مین لینڈ انڈیا میں, پڑھائی کے لیے جاتا ہے مین لینڈ انڈیا میں, یا پھر وہ کاروبار کے لیے جاتا ہے, اسے کشمیری آئیڈینٹیفائی کرتے ہوئے جو ان کی کاؤ بیلٹ کی سٹیٹس ہیں اور اس کے علاوہ دوسری سٹیٹس ہیں, اس سے کہا جاتا ہے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ, تمہارے ساتھ ہم نے کاروبار نہیں کرنا, ایک تو تم مسلمان, دوسرے تم کشمیری. تو کتنے زیادہ یہ فیکٹرز اس کے لیے فرسٹریٹنگ ہیں کہ اس کو دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں کہ وہ پھر ان چیزوں کی طرف نہ چاہتے ہوئے بھی مائل ہو. خود کتنا اس کے اندر انڈیا انوالوڈ ہے, کتنی پلاننگ کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے کہ نہ اسے انڈیا میں کوئی نوکری مل رہی ہے, مقبوضہ کشمیر کی جو نوکریاں ہیں وہ بھی انڈیا کھا گیا. یور ٹیک. دیکھیں کہ یہ تو بھارت کی ایک طویل المیاد قسم کی پالیسی ہے جس پہ وہ چل رہا ہے, اور 5 اگست 2019 کے بعد جو رکاوٹیں تھی بھی بھارت کو یہ پالیسی اپنی کشمیر میں لاگو کرنے کے لیے نافذ کرنے میں, وہ ساری رکاوٹیں تو دور ہو گئی ہیں. اب بھارت کھل کر کھیل رہا ہے اور پوری طرح سامنے آ کر اپنا جو ایجنڈا ہے اس کا طویل المیاد برس سے جو وہ کشمیر پر تھوپنا چاہتا تھا, اب اس پر وہ عمل کر رہا ہے. تو یہ جو منشیات کا استعمال ہے اور اس کو فروغ دیا جا رہا ہے, ایک تو یہ کاروباری مقاصد کے لیے ہے جیسا کہ کہا گیا,
ان کے کاروباری مقاصد ہیں، مفادات وابستہ ہو گئے ہیں. دوسرا اس کی مارکیٹ اور منڈی جو ہے وہ بھی کشمیر کو بنایا گیا ہے. اور اب چونکہ خربوزہ چھری پہ گرے یا چھری خربوزے پہ گرے تو نقصان تو خربوزے کا ہی ہے. اور کشمیر کے نوجوان میں جو ایک سپارک نظر آتا تھا کہ جیسے ہم برہان وانی کے دور کی جو احتجاج کی لہریں چل رہی تھیں اس میں بھارت کے ایک سیاسی رہنماؤں کے ایک وفد میں یہ کہا گیا تھا کہ کشمیر کے نوجوان جو ہے وہ موت کا تعاقب کرتے ہیں اور اس سے خوف آتا ہے اور اس کا کوئی علاج نہیں ہے. تو کشمیر کے نوجوان کے اندر یہ جو جذبہ ہے یہ ختم کرنا ان کا سب سے بڑا مقصد ہے. سب سے ان کی جو سمجھتے ہیں کہ سب سے آسان حکمت عملی ہے اور اسرائیل ماڈل یہی ہے کہ جو وہ کشمیر پر نافذ کرنا چاہتے ہیں کہ کشمیر کا جو نوجوان ہے وہ اس حد تک تنہا ہو جائے، وہ اس حد تک اپنے ماضی سے، اپنے حال سے، اپنے مستقبل سے بیگانہ ہو جائے کہ اس کو کوئی ہوش ہی نہ رہے کہ اس پر کون حکومت کرتا ہے اور کس انداز سے حکومت کرتا ہے اور اس کے گرد و پیش میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ منشیات کا جو فروغ ہے کشمیر میں یہ ایک منظم انداز سے اس کو فروغ دیا جا رہا ہے تاکہ کشمیر کے نوجوان کے اندر جو جذبہ آزادی ہے جو نسل در نسل منتقل ہو رہا ہے نظریات کی صورت میں، لوک داستانوں کی صورت میں، نانی دادی کی کہانیوں کی صورت میں، اب یہ نسل در نسل آگے بڑھتا جا رہا ہے. دیکھیں آج کشمیر میں جو تیسری چوتھی نسل ہے 47 کے بعد اگر ہم دیکھیں جو اس وقت پر سرے میدان کھڑی ہے تو یوں کوئی ایسی تحریک ہے، کوئی ایسا جذبہ ہے، کوئی فطری ایسی ایک ماحول اور ایک لہر ہے کہ جو آگے بڑھتی جا رہی ہے. ایک کے بعد دوسری جنریشن میدان میں ہوتی ہے، ایک کے بعد دوسرا نام سامنے آتا ہے. تو ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے اور اس کا آسان حل یہ نکال لیا گیا ہے کہ کشمیر کو ایک ایسی منشیات کی آماجگاہ اور منڈی بنایا جائے کہ جہاں سے پیسہ بھی کمایا جائے اور پھر کشمیر کے معاشرے کی جو روح ہے، جو حریت اور آزادی کا اس میں ایک جذبہ ہے، اس کو ختم کیا جائے اور کشمیر کے نوجوان کو مایوس کر دیا جائے اور اس کو بیگانہ کر دیا جائے اپنے سیاسی حالات سے. تو یہ ایک منظم پالیسی رہی ہے بھارت کی تعلیم کے میدان میں، سماجی میدان میں، سیاسی میدان میں کشمیریوں کو تنہا کرنے کی، کشمیریوں کو حالات سے مایوس کرنے کی ایک پرانا ایجنڈا تھا جس پہ اب وہ زیادہ تیزی کے ساتھ عمل کر رہے ہیں کہ اب کوئی رکاوٹیں نہیں ہیں ان کے. عارف بار صاحب آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ذرا یہ فرمائیے گا کہ کیونکہ آپ مظفر آباد سے ہیں اور آپ آزاد کشمیر کی جو یوتھ ہے اس کے ساتھ ڈائریکٹلی لنکڈ بھی رہتے ہیں، تو کس قدر آزاد کشمیر کی جو یوتھ ہے وہ ذہنی طور پر تندرست ہے، وہ کسی قسم کی منشیات کی طرف مائل نہیں ہے، اس کے پاس کتنے زیادہ مواقع ہیں آزاد کشمیر اور پاکستان اور دنیا میں جہاں کہیں بھی جانا چاہیں تو کس قدر یعنی اگر دونوں کا کمپیریزن ڈرا کریں تو آپ کو جو زیادہ وائبرنٹ یوتھ نظر آتی ہے وہ آزاد کشمیر کی یوتھ نظر آتی ہے. اس کی وجہ کیا ان اپرچونٹیز کا ہونا ہے جو ان کو پرووائڈ کی گئی ہیں پاکستان کی جانب سے؟ دیکھیں جی، کشمیر کے لیے سب سے بڑی افتاد تو اس وقت آن پڑی تھی کہ جب 1947 میں اس کی جو فطری دھارے تھے، اس کا جو فطری روابط کا جو رخ تھا وہ اس راستے کی جانب تھا کہ جو مسلم بر صغیر یا پاکستان کی طرف جو کھلتے تھے راستے اس طرف جاتے تھے، تو وہ راستے بند ہونے سے قدرتی طور پر ان کو ایک بہت بڑا نقصان ہو گیا تھا کہ ایک سفوکیشن کی سی کیفیت میں وہ آ گئے تھے اور ان کے جو ایک ذہنی پرواز کی یا ترقی کے یا کاروبار کے اور علم کے جو راستے تھے وہ تقریباً بند ہو گئے تھے اور مقید ہو کر رہ گئے تھے. اور کشمیر کے لوگوں کو ایک خوف تو ہمیشہ سے رہا ہے، ایک انڈینائزیشن کا خوف، بھارت کی تہذیب مسلط ہونے کا خوف، ان کے رنگ میں رنگے جانے کا خوف. اور یہی وجہ ہے کہ کشمیر کا معاشرہ، سوسائٹی ہمیں گزشتہ دہائیوں میں ایک سیلف سینٹرڈ قسم کا معاشرہ نظر آتا ہے، جنہوں نے ایک فاصلہ بنائے رکھا بھارت کے ساتھ، جنہوں نے بھارت کے ہنسنے کے جو دن تھے، خوشی کے دن تھے، ان میں خوش ہونے سے انکار کیا، جو ان کے رونے کے یا ماتم کے دن تھے ان میں بھی انہوں نے خود کو ایک فاصلے پر رکھا. تو یہ ایک بہت سوچی سمجھی کشمیر کا جو معاشرہ ہے، وہاں کے شہدماغ لوگ جو ہیں، ایک سوچی سمجھی پالیسی تھی. ایک تو یہ قدرتی طور پر جو ان کے فطری دھارے تھے، فطری راستے تھے، بند ہونے سے ان کو تاریخ میں ایک یہ نقصان ہوا تھا. اوپر سے بھارت نے مزید ان کی سپیس تنگ کی اور اب آپ دیکھتے ہیں کہ بھارت کے شہروں میں ان کا جو داخلہ ہے اس کو مشکل بنا دیا گیا ہے، تعلیمی اداروں میں ان کے لیے سپیس تنگ کی جا رہی ہے، ان کو مختلف انداز پاسپورٹ نہیں ملتے ان کو، بتایا جا رہا ہے، پاسپورٹ نہیں مل رہا ہے. تو یہ ایک اور جو ہے
मुसीबत उनके सर पे आन पड़ी है कि भारत ने उनकी जो रहे सहे इम्कानात थे तरक्की के, आगे बढ़ने के, वो भी महदूद कर दिए हैं। तो इसमें और सामने फिर मंशियात ला के रख दी है। अब जरा आज़ाद कश्मीर के हवाले से आ जाइएगा, थोड़ा बता दीजिएगा हमारे नाज़रीन को। जी प्लीज। जी, आज़ाद कश्मीर का मैंने आपसे सवाल किया कि जी, आज़ाद कश्मीर इसके की जो मुकाबले यूथ में है, मैं यही आपसे बात कर रहा था कि आज़ाद कश्मीर के नौजवान के लिए एक वसी तर जहान है, तरक्की का जहान है, इम्कानात का जहान है। सिर्फ कराची की तक ही दुनिया नहीं है, बल्कि उससे आगे की दुनिया भी यहाँ उसके लिए एक अपनी सलाहियतों का जौहर दिखाने के लिए मौजूद है, जहाँ उसे किसी तासुब का, किसी गैर इंसानी या एक मुख्तलिफ समाजी रवैयों का सामना नहीं करना पड़ता। तो आज़ाद कश्मीर का नौजवान टैलेंट अगर आप देखें तो पूरी रियासत में जो जम्मू और कश्मीर है उसमें यकसा तौर पर है, लेकिन उस टैलेंट को आगे बढ़ने के मौके अलग अलग हैं। कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में उस टैलेंट को आगे बढ़ने नहीं दिया जाता, और अगर बढ़ने भी दिया जाता है तो नुमाइशी तौर पर ऐसे बढ़ने दिया जाता है कि जिसका मतलब भी और मकसद भी लोगों की जहन साजी होती है कि भारत में उनके लिए इम्कान। अमली तौर पे अगर सैयद आरिफ बहार साहब देखें तो आज़ाद कश्मीर के अंदर जितनी भी नौकरियां हैं इस वक्त, जो नौकरियां तकरीबन 1.5 लाख से ज़्यादा वहाँ पे मुलाजमतें हैं जो सरकारी तौर पे दी गई हैं, या इससे भी ज़्यादा फिगर हो सकता है। तो ये बताइएगा, इसमें कोई पाकिस्तान का इंडिविजुअल जाके वहाँ पे मुलाजमत कर सकता है या सारे के सारे कश्मीरियों के हैं? बरक्स इसके जो इस वक्त मकबूजा कश्मीर के अंदर हो रहा है कि वहाँ पे मुलाजमतें जो थी वो सारी की सारी इंडिया के, और जो बड़े 5 लोग हैं, सेक्रेटरीज हैं, जो भी हैं, वो सब इंडिया के हवाले कर दिए गए। इवन SHO तक कहते हैं अब इंडिया से आता है। जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर के लोगों के पर तो अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी मेहरबानी है इस लिहाज से कि यहाँ स्टेट सब्जेक्ट का जो कानून है, जो एक हिंदू महाराजा ने ही किया था और किन वजूहात की बिना पर किया था, किन खदशात की बुनियाद पर किया था, उन पर बहस हो सकती है, लेकिन वो कानून आज भी पूरी तरह फाल है, उस कानून पर अमल हो रहा है। और यही वजह है कि आज़ाद कश्मीर के जो नौजवान हैं वो तरक्की की दौड़ में हमें बहुत आगे नजर आ रहे हैं, वो पूरी तरह शरीक हैं। पाकिस्तान के अंदर भी उनके लिए मौके और इम्कानात मौजूद हैं, और आज़ाद कश्मीर में रहते हुए भी उनके लिए पूरी तरह इम्कानात के और मौके के दरवाजे। बड़ा तफसीली आपने कंपैरिजन पेश किया, यकीनन हमारे नाज़रीन को इस हवाले से आगाही हासिल हो गई होगी कि कितना फ़र्क है। अब मैं डॉक्टर साहब उसमें इन्वॉल्व करूँ। डॉक्टर साहब फरमाइएगा कि इंटरनेशनली इस इशू को उठाने की कितनी ज़रूरत है, जो तशवीशनाक हद तक जिसमें इजाफा होता जा रहा है, क्योंकि 10 से 15 लाख यूथ, बच्चे, कश्मीर, मकबूजा कश्मीर का मुस्तकबिल इस वक्त जो है वो दाव पर लगा है। योर टेक। जी यासर साहब, इंटरनेशनली सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा की बनती है, क्योंकि इंडिया ने जो ऑक्यूपेशन की है इल्लीगली, और फिर उस ऑक्यूपेशन के बाद जो रेजिस्टेंस आई है मकबूजा कश्मीर में अवाम की तरफ से और स्पेशली यूथ की तरफ से, उसको टारगेट किया इंटेंशनली। किस तरह टारगेट किया कि इंडिया ने मकबूजा कश्मीर में एक वॉर इकॉनमी बनाई है। वॉर इकॉनमी इसलिए बनाई है कि जहाँ पे वो बंदूक इस्तेमाल कर रहे वहाँ से पैसे कमा रहे थ्रू ड्रग्स, क्योंकि वहाँ पे ज़रूरत क्रिएट करते हैं, अवाम को जो है वो डिप्रेस करते हैं, उनको ज़रूरत पड़ती है अपनी डिप्रेशन को ख़त्म करने के लिए, वो इन जैसे ड्रग्स की तरफ जाते हैं। और वहाँ पे एक प्रॉपर चेंज बनाया है कि मतलब पंजाब से लेकर दिल्ली तक, दिल्ली से लेकर मकबूजा कश्मीर तक जितने भी RSS के तकरीबन 700 वहाँ पे ब्रांचेस है RSS के मकबूजा कश्मीर में। वहाँ पे आपको हिंदुत्व आइडियोलॉजी भी नज़र आ रही है, वहाँ पे आपको BJP भी नज़र आ रही है। तो मतलब ये कि सोशल स्ट्रक्चर को वो तबाह कर दे। तो सबसे पहले तो अक़वाम मुत्तहिदा के अवेयरनेस के लिए वो अपनी स्ट्रगल करे, दूसरा जो है वो इंडिया पे प्रेशर डाले, इंडिया को कन्विंस करे कि इन जैसी एक्टिविटी से जो है वो आप क्या कर रहे हैं, ह्यूमन राइट्स में आप इन्वॉल्व हो रहे हैं, उसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। दूसरे हमारे जो NGOs हैं, सेहत की सहूलियात हैं, माज़रत के साथ ज़रा बताइएगा कि जो नाकाफ़ी सेहत की सहूलियात हैं, इस बात की इंडिकेशन नहीं है कि एक तरफ उन्होंने नशे की लत में मुब्तला कर दिया, दूसरी तरफ उन्होंने ऐसी मेडिकल फैसिलिटीज़ या इंफ्रास्ट्रक्चर भी प्रोवाइड नहीं किया जिसको इस्तेमाल में लाते हुए इन लोगों को नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ वापस लाया जा सकता है। ये भी आपको एक प्लान और इंटेंशन लगती है?
देखिए वहाँ पे ना होने की बराबर है रिहेबिलिटेशन सेंटर्स, क्योंकि जो ड्रग एडिक्ट्स होते हैं उनको रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत होती है। वहाँ पे इंटेंशनली रिहेबिलिटेशन सेंटर नहीं बनाते, जो बनाते हैं वो तकरीबन उनमें फैसिलिटीज़ नहीं होती कि उनकी रिहेबिलिटेशन हो जाए, तो वो इंटेंशनली यूथ को टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि यूथ में एक मोटिवेशन होती है, एक स्पिरिट होती है कि हम अपना फ्यूचर बनाएंगे। देखिए मकबूजा कश्मीर में लोग जो है वो इस चीज़ से डर रहे कि एक जनरेशन हमारी वॉर में चली गई, दूसरी जनरेशन जो है वो हमारी ड्रग्स में जाएगी, वो नशे की हालत में जो है वो हमारी जनरेशन तकरीबन ख़राब हो जाएगी या उनको जो है वो नुकसानात पहुँचे। ठीक है, आपका पॉइंट है कि अली रज़ा सही साहब, इससे पहले मैं दूसरे टॉपिक की तरफ जाऊँ, ये फरमाइएगा, आप बात है कि इस सिचुएशन को कश्मीरी कैसे बेहतर कर सकते हैं, क्या ऐसी एफर्ट्स की जा सकती हैं? हमें ये तो पता चल गया है कि इंडिया इसके अंदर डायरेक्टली इन्वॉल्व है, पैसा कमा रहा है, यूथ ख़राब कर रहा है और उसके साथ साथ एक ऐसी अफरीद फैला रहा है जो कि एक वक्त में आके नाकाबिले वापसी लगती है। तो आप बताएं कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जो की जा सकती हैं माशरती लेवल के ऊपर कि ये वापस आ जाए? देखिए माशरती लेवल पे मैं समझता हूँ कि इस जो स्ट्रेटजी है इंडियन ऑक्यूपेशन फोर्सेस की या जो इंडियन ऑक्यूपेशन गवर्नमेंट है वहाँ पे, असल में उनको रोकने के लिए सबसे बेहतरीन तो ये है कि हमारे जो कायदीन या हमारे जो रहनुमा वहाँ पे हैं वो इसके लिए एक आगाही मुहिम पैदा करें और उस पर काम करें। दूसरा ये है कि जिस तरीके से हम यूनाइटेड नेशन के अंदर भी जा सकते हैं और पाकिस्तान को ये रोल अदा करना चाहिए और इस मसले को आलमी फोरम पे भी उठाया जाए कि भारत ये कर रहा है। तो इससे आके मुझे जो यकीन है कि आज की दुनिया में जिस वक्त ड्रग्स के खिलाफ अमेरिका भी चाइना भी सारे लोग इसके खिलाफ लगे हुए हैं, तो उसमें आगे भारत का जो चेहरा है इस किस्म का वो भी बेनकाब होगा, क्योंकि उन्होंने हमेशा गलत झूठा प्रोपेगेंडा करके कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी को भी हमेशा उन्होंने बदनाम किया, दहशतगर्द करार दिया, हालांकि वो खुद इसमें इन्वॉल्व होते हैं और कहते हैं कि ये पाकिस्तान करवा रहा है या जो कश्मीरी दहशतगर्द कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसके लिए हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी एक वफूद भी बनाने चाहिए जो दूसरे ममालिक में जाके वो कश्मीरी जाएं, कश्मीर जो डेलीगेशन है उसमें कश्मीरी भी हों, पाकिस्तानी भी हों, वो जाके मुख्तलिफ ममालिक में जाके अपना ये नुक्ता नज़र पेश करें कि अब वो जो किलिंग थी उसके बाद अब वो ड्रग्स के ज़रिए वो किल करना चाहते हैं कश्मीरी यूथ को। और दूसरा जो पाकिस्तान जो फॉरेन एम्बेसीज हैं इस्लामाबाद में, उनमें भी हमारे बंदों को जाना चाहिए, अपॉइंटमेंट लेके जाके इसका एक डोसिए बनाएं और उनके सामने भी रखें ताकि आलमी बरादरी का एक प्रेशर जो है वो मोदी गवर्नमेंट पे पड़े। ठीक है, बड़ी सिचुएशन तशवीशनाक है और इस हवाले से हम गाए बगाए बात भी करते रहेंगे। दूसरे मौजू की जानिब बढ़ेंगे। दूसरे मौजू में हम आज़ाद कश्मीर की सियासत के हवाले से बात कर लेते हैं। आज़ाद कश्मीर वो आज़ाद ख़ित्ता जिसका अपना सदर, अपना वज़ीर आज़म, अपनी एक पूरी गवर्नमेंट होती है, अपनी एक पूरी जो मशीनरी है गवर्नमेंट की वहाँ पे वो काम कर रही होती है। तो पिछले कुछ अरसे में हमने देखा कि जो अनवार हुकूमत थी उसने जो डिलीवर करना चाहिए था वो डिलीवर नहीं कर पाए, जिसकी वजह से अवामी एक्शन कमेटी सामने आई, उन्होंने अपनी डिमांड्स रखी, उसके बाद फिर उन डिमांड्स को उस तरह से सुना नहीं गया, वो फ्लेक्सिबिलिटी नहीं दिखाई गई कि फिर पाकिस्तान को और विफाक को फिर इसके अंदर आना पड़ा और फिर उनके साथ बात करनी पड़ी। कश्मीरियों ने जो भी अपने मुतालबात रखे, पाकिस्तान ने बड़ी फ़राख दिली के साथ उन मुतालबात से बढ़कर उसको मंजूर किया, क्योंकि मैं अक्सर ये बात कहता हूँ, बतौर कश्मीरी भी ये बात करता हूँ कि कश्मीरी जो हैं वो पाकिस्तान के लाडले हैं। तो पाकिस्तान ने हमेशा, लेकिन ये बुनियादी जो ज़िम्मेदारी बनती थी ये वहाँ की हुकूमत की बनती थी। इस वक्त मामला ये चल रहा है कि नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो तकरीबन तैयारी के धाने पे है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर सियासी जमातें जो उनके साथ हैं, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, आज़ाद कश्मीर भी है, वो ये दावा करते हैं कि जो नो कॉन्फिडेंस मोशन अनवार हुकूमत के ख़िलाफ़ या प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ जो आज़ाद कश्मीर के हैं उनके ख़िलाफ़ लाई जाएगी और उसके बाद पीपल्स पार्टी कॉन्फिडेंट है कि वो अपने नंबर्स जो है वो शो करेगी और वो हुकूमत साजी
میں کامیاب ہو جائے گی. اس پر ذرا بات کرتے ہیں. چودھری لطیف اکبر صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں پروگرام میں وقت دیا ہے. فرمائیے گا اس وقت آزاد کشمیر کی جو سیاسی معاملات چل رہے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کس حد تک کانفیڈنٹ ہے کہ وہ حکومت سازی میں کامیاب ہو جائے گی, نمبرز پورے ہو جائیں گے؟ اور دوسرا یہ بھی بتا دیجیے گا کہ انوار حکومت کے ساتھ تقریباً ہم نے دیکھا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز نے بھی ساتھ دیا, پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی ساتھ دیا, اب جو آئندہ عام انتخابات ہیں آزاد کشمیر کے, ان میں کم وقت رہ گیا ہے. ایسی کیا نوبت آئی ہے کہ اس وقت جو ہے آپ کو یہ موو کرنی پڑی ہے؟ سر آپ دیکھیں کہ گزشتہ 2-2.5 سالوں میں جو آزاد کشمیر میں جو انتشار رہا, جو خلفشار رہا, بار بار لوگوں نے مظاہرے کیے اپنے چھوٹے چھوٹے مسائل حل کرنے کے لیے. موجودہ حکومت جو ہے وہ ان کے مسائل حل نہیں کر پا سکی, اور مظاہرے جب وہ ڈیمانڈ لے کے آتے, مظاہرے کرتے, مظاہرے کامیاب ہو جاتے تو اس کے بعد وہ بات ماننے کے لیے تیار ہو جاتے. اس وقت جو صورتحال بن گیا ہے, یہ جو ایکشن کمیٹی ہے جی, اس میں خالی تاجری نہیں ہے بلکہ اس میں کچھ ایسے عناصر بھی شامل ہیں جو پاکستان کے خلاف گفتگو کرتے ہیں. صحیح. پاکستان کی مسلح افواج کا گفتگو کرتے ہیں. انہوں نے پاکستان اور جموں کشمیر کے جو رشتے ہیں ان کو کمزور کرنے کی کوشش کی ہے, گاڑے ڈالنے کی کوشش کی ہے. تو اس کے لیے اس حکومت کا رہنا جو ہے اب بہت مشکل, 3 دفعہ ایسا ہو چکا ہے, اور انہوں نے فیصلے ڈیلے کرنے کی وجہ سے یہ سارا آج تک یہ. اگر جو پہلا جو ان کا بجلی کا اور آٹے کا مطالبہ پورا ہو گیا تھا, اس میں چھوٹے چھوٹے 2-3 مطالبہ تو ہوتے کہ جو شہید ان کا معاوضہ دیا جائے, ان کے شہیدوں کے بیٹوں کو جو وہ ملازمت وہ دی جائے, اس کے 2 مطالبہ تھے, وہ بھی انہوں نے پورے نہیں کیے 2-2.5 سالوں کے اندر. اس کو ایک اور مظاہرہ ہوا, پھر اس کے بعد پھر اب تیسرا جو مظاہرہ, اس میں 38 رکعت آ گئے. تو اس طریقے سے جو حکومت کی اپنی ہٹنگ ہو رہی تھی, پرائم منسٹر وہاں سے مظفرآباد سے بھاگا ہوا تھا, اسلام آباد میں بیٹھا ہوا تھا. تو آپ دیکھیں کہ جو جس حکومت کا پرائم منسٹر جو ہے, ملک کا ریاست کا پرائم منسٹر جو ہے, وہ اپنے دارالحکومت میں نہ بیٹھے تو پھر وہ کیسے اس کی ریٹ قائم ہو سکتی ہے؟ تو اب اس کی ریٹ قائم نہیں تھی, اخلاقی طور پہ اس کو خود چھوڑ کے چلا جانا چاہیے تھا, کیونکہ یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ اس کی موجودگی میں آزاد جو ہے کنٹرول کیے جا سکتے ہیں. اس سلسلے میں ہم نے ایک کوشش یہ کی ہے کہ کیونکہ آپ مل کے ایک ایسی حکومت کو لائیں جو کہ آزاد کشمیر کے پولیٹیکل جو سیاسی استحکام ہے اس کو بھی لایا جائے, اور لوگوں کے جو چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں ان کو بھی حل کیا جائے, پھر کشمیر کے بارے میں بھی کوئی پیش کی جائے. جیسے صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس وقت تک جو معاملات چل رہے ہیں اس میں آپ بظاہر بہت ہی پراعتماد نظر آتے ہیں کہ آپ کے پاس نمبرز پورے ہیں, تو یہ کب تک سیشن بلایا جا سکتا ہے اور کب تک یہ موو کی جا سکتی ہے آپ کی جانب سے, جبکہ آپ کا کانفیڈنس بھی جائے؟ جی, ہم نے اس دن 27 بندے پورے کیے تھے, حالانکہ ہمارے پاس 30-31 بندے ہیں. پھر جب پرسوں میٹنگ ہوئی ہے نون لیگ کی پارٹی کے لوگوں کی, تو اس میں بھی نون لیگ نے کہا دی کہ ہم ووٹ اڈو کنسل آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں, ٹھیک, لیکن ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے. تو ہمارے پاس نمبر آلریڈی موجود ہیں, البتہ اس میں جو فیصلہ کرنا ہے وہ لیڈرشپ کا فیصلہ کرنا ہے, وہ شاید 1-2 دن میں ہو بھی سکتا ہے فیصلہ. تو انشاءاللہ ودن 2-3 ڈیز یہ معاملہ ختم ہو جائے گا, اور نیا پرائم منسٹر جو ہے وہ اپنا اوتھ لے گا, الیکٹ ہوگا. اچھا چودھری صاحب, یہ جو آپ نے بات کی کہ ایک ڈسکنیکٹ کی فیل ہمیں آئی کہ جو انوار حکومت ہے اس کا ایک ڈسکنیکٹ چل رہا ہے عوام کے ساتھ, اس طرح سے کنیکٹڈ نہیں تھے, جس کی وجہ سے یہ عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات اور اس کو بر وقت پورا بھی نہ کرنا, اور پھر اس کے بعد وفاق نے اس کے اندر پھر اس کو آنا پڑا, اور پھر اس نے فراغ دلی کا مظاہرہ کیا, وہ سب کے سامنے ہے. تو یہ فرمائیے گا کہ آپ کا جو ایجنڈا ہے اس 8-9 مہینے جو رہ گئے ہیں عام انتخابات سے پہلے, اس کے اندر کس طرح سے آپ میک شور کریں گے, کیونکہ کم و بیش آپ کے پاس بھی ممبرز تو جو شامل ہو رہے ہیں وہ تو پریویس گورنمنٹ کا ہی حصہ رہے ہیں, تو کس طرح آپ انشور کریں گے کہ آپ کے جو کنیکشن ہے عوام کے ساتھ وہ زیادہ مؤثر طریقے سے ہو, ان کی بات زیادہ اچھے طریقے سے سنی جا سکے تاکہ ان کے مسائل کا حل ہو پورا؟ دیکھیں میری بات سنیں, ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ موجودہ حکومت کسی پولیٹیکل پارٹی گورنمنٹ کی انڈیویجول کی گورنمنٹ, یہ فار بلاک کا پی ٹی آئی کا ہے, ان کے پیچھے کوئی سیاسی آرگنائزیشن نہیں تھی, سیاسی قوت کوئی نہیں تھی. پاکستان پیپلز پارٹی یہ پولیٹیکل پارٹی جس کے گراس روٹ لیول تک آرگنائزیشن موجود ہے, اور ہم جب حکومت میں آئیں گے تو اپنے دروازے کھولیں گے لوگوں پہ, لوگوں کے کام ہوں گے, لوگوں کے مسائل حل ہوں گے, کشمیر پہ بات ہوگی,
रोजगारी पे काम किया जाएगा, क्लाइमेट चेंज पे करेंगे, एग्रीकल्चर पे करेंगे, रिफॉरेस्टेशन पे करेंगे, तो मैं समझता हूँ कि लोगों को इसमें एंगेज किया जाएगा। और जब तो इस तरीके से जो पोलिटिकल पार्टीज जो है वो दोबारा एक्टिवेट होगी और लोग जो है वो उसके साथ शामिल हो जाएंगे और इस तरह से कैसा जाएंगे। फिर वो जो डिमांड्स जो उसकी तरफ से आती है इलाजी कमेटी की तरफ से, वो डिमांड बेसिकली हर हुकूमत की जिम्मेदारी है वो पूरी करना, लोगों की बुनियादी ज़रूरतें हैं उसको पूरा करना। तो इससे ना करने की वजह से ये सारा पैदा हो जाएगा। हम जब लोगों के काम हम कर लेंगे तो फिर क्यों लोग बाहर निकलेंगे, मुझे ये बताएं। ठीक, आपका पॉइंट आ गया एंड वी विश यू ऑल द बेस्ट चौधरी लतीफ़ अकबर फॉर योर मूव। अभी हम अली सैयद साहब आपको शामिल करते हैं। मैं इससे पहले आपको शामिल करूं, मैं आरिफ बहार साहब क्योंकि वहाँ पे मौजूद हैं। आरिफ बहार साहब ज़रा बताइएगा लोग क्या कहते हैं, उनका मसला हुकूमत की तब्दीली से हल हो जाएगा, उनकी डिमांड महज हुकूमत की तब्दीली है या फिर ऐसा निज़ाम मुरतब करना है जिससे उनकी बात को सुना जाए और फौरी तौर पे अमल किया जाए और बार बार विफाक को ना जाना पड़े उनके मसाइल को सुनने और उसको हल करने के लिए। और दूसरा ये भी बताइएगा कि क्या ये जमहूरियत का हुस्न आज़ाद कश्मीर के अंदर कितना ज़बरदस्त तरीके से सामने आ रहा है कि ठीक है आपको अगर ये पसंद नहीं है, आपके पास नंबर पूरे हैं तो आप जमहूरी तरीके से करें। दूसरी तरफ अगर आप मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल देखें तो वहाँ तो सांस लेने पर पाबंदी है। थोड़ा सा कंपैरिजन भी ड्रॉ कर दीजिएगा और अवाम के बारे में ज़रा बताइएगा आज़ाद कश्मीर की। जी बिल्कुल, अवाम को ये तो फौरी तौर पर इस बात की कोई तवक्का नहीं है कि एक हुकूमत के जाने के बाद दूसरी हुकूमत आएगी और फौरी तौर पर मसाइल हल होंगे। जाहिर है कि जो मुतालबात अवामी एक्शन कमेटी ने भी जो सामने पेश किए हैं उनकी भी अपनी एक हैसियत है, उनमें कुछ वजन भी है और कुछ शायद इस तरह के यानी अपने दायरा कार से या अपनी उस पसली से आगे के मुतालबात है। तो वो तो जाहिर है उसमें बड़ा टाइम भी लगेगा, उसमें वफाकी हुकूमत भी इन्वॉल्व होगी, उसमें आज़ाद कश्मीर के दूसरे जो स्टेक होल्डर्स हैं वो भी देखेंगे। तो लेकिन बहरहाल जो एक माहौल पैदा हो गया था इन एहतजाजों के नतीजे में, एहतजाजी तहरीकों के नतीजे में, तो लग रहा था कि बिल्कुल मुंजमद हो गया है आज़ाद कश्मीर का निज़ाम। और चौधरी अनवारुल हक साहब वज़ीर आज़म बनने के बाद अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करना और आवाम के साथ इंटरेक्शन करना और आवाम के मसाइल के हल करना यानी जो एक ओहदे का तकाजा होता है उसके बाद के तकाजे होते हैं, हल्फ उठाने के बाद के, ओहदा लेने के बाद के, वो तकाजे तकरीबन वो फरामोश ही कर बैठे थे। फिर जो इस हुकूमत की एक हैयत तरकीबी थी वो भी कुछ अजीब सी होकर रह गई थी कि सियासी जमातें इसमें शरीक भी थीं और वो इसमें शरीक नहीं भी थी और सियासी शख्सियात की हुकूमत इसको कहा जा रहा था। तो जाहिर है सियासी जमात जो होती है उसका एक स्टेक होता है, उसका अवाम के साथ एक राब्ता होता है। जैसे चौधरी लतीफ़ अकबर साहब ने कहा, वो पूरे मजमूई तौर पर पूरे मुआशरे और पूरी सोसाइटी को सामने रखकर अपनी पॉलिसीज बनाती है। जो इंडिविजुअल होता है, जिस तरह की ये हुकूमत का तजर्बा हुआ था, उसमें तो उसके सामने अपना हल्का होता है और उसको फिर वो अवाम के मसाइल से इतनी गरज नहीं होती, दिलचस्पी नहीं होती। और चौधरी अनवारुल हक साहब की जो हुकूमत है, जो उनका गवर्नेंस का स्टाइल है, वो यही नजर आता है। वो इख्तियारात का जो इख्तियारात ले तो बैठे थे लेकिन वो उन्हें इस्तेमाल करने का फन भूल गए थे, वो उन्हें अवाम तक डिलीवर करने का जो फन है वो भूल गए थे, जिसकी वजह से मुसलसल आज़ाद कश्मीर की सोसाइटी में मसाइल बढ़ते जा रहे थे और आए रोज एहतजाजी तहरीकों का सिलसिला हमें नजर आता है। और सिर्फ ये एक्शन कमेटी की हद तक नहीं बल्कि सरकारी मुलाजमीन और दूसरे तमाम शोबों के लोग आए रोज मुजफ्फराबाद के सेक्रेटेरिएट के सामने हमें धरना दिए और एहतजाज करते हुए नजर आ रहे थे। तो ये एक ऐसी कैफियत थी कि जिससे निकलना जरूरी था आज़ाद कश्मीर के की इस सारी सोसाइटी ने एक इस मुंजमद माहौल को और इस सिस्टम के इंजमात को तोड़ना जरूरी था। तो अब जो आगे सूरत हाल बनती हुई नजर आ रही है वो बहरहाल कुछ सियासी जमातें हैं वो ओनरशिप दे रही हैं इन मसाइल को, ओनरशिप दे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप ओनरशिप लेना चाहिए, अदरवाइज फिर जो ट्रस्ट है उसमें काफ़ी हद तक जो है वो डैमेज आ सकता है। अली सैयद साहब टुवर्ड्स द वेरी लास्ट एंड ज़रा ये बताइएगा, थोड़ा सा अगर कंपैरिजन करें, हमने देखा लोग बाहर निकले, एहतजाज किया, अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा, विफाक ने उनकी बात सुनी, फराख दिली का मुजाहरा किया, बढ़कर दिया जो वो मांग रहे थे। अगर हम कंपैरिजन मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल से करें तो उसी वक्त जो है वो वहाँ पर लद्दाख के अंदर मामलात चल रहे थे, स्ट्रेट फायर किए गए, लोगों के जो है वो माथे में गोलियां मारी गई। किस कदर फ़र्क है
ان جمہوری رویوں میں جو آزاد کشمیر میں پائے جاتے ہیں اور جو ناپید ہو چکے ہیں مقبوضہ کشمیر کے اندر؟ یاسر صاحب، اصل میں بات یہ ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر جو آکوپیشن 78 سال کی ہے اس نے سفوکیٹ کیا ہوا ہے. وہاں پہ کوئی جمہوریت نہیں ہے، کوئی عوامی رائے نہیں ہے، کسی کو حق نہیں ہے. جس طرح آپ نے یہ لداخ کا معاملہ دکھایا، اور دوسری طرف آپ دیکھیں آزاد کشمیر میں پبلک نکلی ہے اور ان کے جو جائز مطالبات تھے. میں پچھلے سال جب جو وہ پہلی بار ہوا تھا تو اس وقت بھی میں نے پرائم منسٹر آزاد کشمیر کو خط بھی لکھا تھا کہ اس مسئلے میں لیٹ نہ ہوں، آپ جو جائز مطالبے ہیں ان کو فوری طور پہ اس کا حل نکالیں. وہ بھی انہوں نے لیٹ کیا. جب وہ تحریک اینڈ پہ آئی، مظاہرے شروع ہوئے، اس وقت نیگوسیشن کر رہے ہیں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہوتا ہے. دیکھیں جو جائز ہیں ان کو مطالبے کو مانیں، جو نہیں جائز اس کے لیے آپ ڈسکس کریں، اس کو آپ جو ہے وہ فیوچر پہ رہنے دیں. لیکن میرے حساب سے جو عام پبلک کے ساتھ میں نے بات کی ہے وہاں پہ، وہاں اس میں سے زیادہ تر جو مطالبات تھے وہ سارے جائز تھے. تو ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے تھا پہلے دن سے. کیوں آپ 29 اور 30 کی جس دن کال ہے اس دن آپ کر رہے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے بہت بڑی غلطی کی، اور اس سے ایک امیج جو ہے، اور بھارت نے اس کو مسلسل استعمال کیا ہے انٹرنیشنل فورم پہ بھی اور ان کے میڈیا نے بھی. تو اس سے بچنے کے لیے آئندہ بھی میں کہوں گا جو جائز چیزیں ہیں، جو حقوق ہیں، جو عوام کی نمائندہ حکومت ہوتی ہے آزاد کشمیر کے اندر، اس کو سننا چاہیے. صحیح ہے، وہ صحیح. پاکستان بالکل. اور میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے لوگوں کے پاس جتنے حقوق ہیں اتنے پاکستان کے اندر ان کے صوبوں کے اندر لوگوں کے پاس نہیں ہوں گے. جی ٹھیک، آپ کا پوائنٹ آ گیا شاہ جی، پوائنٹ آ گیا. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ. مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے تمام معزز پینلسٹ کا آج کے پروگرام کے حوالے سے. تجزیہ، تبصرہ، رپورٹ اور شارٹ آپ نے ملاحظہ کی. پروگرام کے ٹوڈے سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.